अस्सलामुअलैकुम, आप देख रहे हैं समा, मैं हूं फवाद ज़ैदी और मैं हूं माहम जाहिद। बुलेटिन में खुश आमदेद। सबसे पहले जिक्र करेंगे लॉकडाउन में नरमी का। जी हां, कराची समेत सिंध भर में आज कोई लॉकडाउन नहीं होगा। 2 माह बाद नमाज जुम्मा के इज्तिमात की भी इजाज़त मिल गई है। सिंध हुकूमत की SOPs के साथ जुम्मतुल विदा के इज्तिमात में जाने की हिदायत कर दी गई है। सूबे भर में कारोबार भी शाम 5 बजे तक जारी रहेगा। मज़ीद जानते हैं सऊद बिन मुर्तज़ा से, जो इस वक्त गुरु मंदिर पर सबील वाली मस्जिद के बाहर मौजूद हैं। सऊद, ये बताइएगा, अमूमन देखने में यही आया है कि लॉकडाउन सख्त होता है 12 से 3 जुमे के दौरान, लेकिन आज लॉकडाउन में नरमी की गई है और बाकायदा जुमे के इज्तिमात की इजाज़त भी दी गई है। सबील वाली मस्जिद यहाँ पर वैसे भी जुमा जल्दी हो जाता है, तो आप क्या देख रहे हैं, यहाँ पर तैयारियाँ कैसी की गई हैं और क्या जुमे की नमाज के लिए लोगों की आमद का सिलसिला शुरू हो गया है? जी बिल्कुल, आज रमज़ानुल मुबारक का आखिरी जुम्मा जुम्मतुल विदा है और इसी वजह से हुकूमत की जानिब ऐलान किया गया था कि जुम्मतुल विदा के इज्तिमात होंगे, लेकिन SOPs के साथ तमाम नमाज जो है मस्जिद में अदा कर सकते हैं। हम लोग इस वक्त गुरु मंदिर सबील वाली मस्जिद के बाहर मौजूद हैं। कैमरामैन मोहसिन अगर आपको दिखाएं कि एक नमाजी यहाँ आ गए हैं, लेकिन अभी दरवाज़ा बंद है मस्जिद का। इंतजामिया का कहना है कि जैसी ही नमाज अजान होगी तो दरवाज़ा खोल दिया जाएगा और शहरी समाजी फासले को रखते हुए, बरकरार रखते हुए यहाँ नमाज अदा करने के लिए आ सकते हैं और जो SOP है उसको फॉलो किया जाएगा। पुलिस को भी यहाँ पर अलर्ट किया गया है ताकि किसी किस्म का नाखुशगवार वाक़या पेश ना आए। मुख्तलिफ मसाजिद पर जो है पुलिस और रेंजर्स की नफरी को तैनात किया गया है। मस्जिद की जो इंतजामिया है उनका भी यही कहना है कि हुकूमत ने एक बड़ा फैसला किया है, जिसके बाद नमाजी जो है आज आखिरी जुम्मा रमज़ान का मस्जिदों में बाकायदा अदा कर सकेंगे। बड़े इज्तिमात होंगे, लेकिन SOPs को फॉलो किया जाएगा। जी, बराह रास्त ले चलेंगे आपको मुआविन खुसूसी सेहत डॉक्टर ज़फ़र मिर्ज़ा की ब्रीफिंग जारी। या नमाज़ों के हवाले से मसाजिद के अंदर जो हमने आपके सामने रखे हैं और जिन पे किसी कदर अमल हो सका, उनको जुम्मतुल विदा के मौके पर भी याद रखें। कोशिश करें कि जुम्मा घर पे अदा करें और अगर जाना इंतहाई ज़रूरी है मस्जिद में तो फिर वो तमाम एहतियातें जो हैं मद्देनज़र रखें मसाजिद में जाने के हवाले से। इस सिलसिले में ख़ास तौर पे मैं ये बात करना चाहता हूँ कि 50 साल से ज़्यादा उम्र के लोग ख़ास तौर पे मसाजिद में जाने से इज्तनाब करें, आज भी और दीगर नमाज़ों के लिए भी और ईद की नमाज के लिए भी, और उसके ऊपर मैं आपसे थोड़ी सी मज़ीद बात करूँगा। दूसरे मैं आपको ये भी कहना चाहता हूँ कि चूँकि जो हमने लॉकडाउन के अंदर कुछ आसानियाँ पैदा की, उस हवाले से छोटी दुकानें खुलीं ताकि लोग अपनी एक एहतियात का रवैया बरतते हुए, SOPs को मद्देनज़र रखते हुए वो ईद के सिलसिले में अगर शॉपिंग करना चाहें तो वो कर सकें, और साथ साथ पब्लिक ट्रांसपोर्ट को शुरू किया ताकि वो लोग कि जिन्होंने ईद के सिलसिले में ही सफ़र करना है वो सफ़र कर सकें और अपने प्यारों के पास पहुंच सकें। लेकिन इसके साथ साथ शॉप्स के लिए भी, यानी दुकानों के लिए भी और ट्रांसपोर्ट के लिए भी हमने बड़े तफसीली SOPs आपके सामने रखे, जिसमें रेल का सफ़र भी शामिल। अब इस सिलसिले में जो मुशाहिदा है, जो पिछले चंद रोज़ के अंदर देखा गया, बल्कि यूँ कहना चाहिए कि पिछले कुछ हफ़्तों के अंदर जो देखा गया, वो इंतहाई गैर तसल्ली बख्श सूरत हाल है। लोग जमघटों की सूरत में बाज़ारों में, दुकानों में नज़र आए। अफ्तारी से ज़रा पहले सूरत हाल बहुत ही बिगड़ जाती है। तो आपको याद कराना ये मकसूद है कि अगर हमने इस सिलसिले में एहतियाती तदाबीर जो हैं उनको मद्देनज़र ना रखा, तो जो मैंने आपको शुरू में आज पिछले 24 घंटे की फ़िगर्स बताई हैं, तो ये सूरत हाल बहुत ज़्यादा बिगड़ सकती है और इसके लिए हम किसी को इल्ज़ाम नहीं दे सकेंगे, हम ख़ुद इसके ज़िम्मेदार होंगे, क्योंकि हमें बिल्कुल बार बार टेलीविज़न के ज़रिए, अखबारों के ज़रिए, रेडियो के ज़रिए, इन अपडेट्स के ज़रिए आपको बार बार ये बताया जा रहा है कि अगर आप, क्योंकि ये बीमारी के फैलाव को रोका जा सकता है और उसके फैलाव को रोकने के कुछ तरीके हैं, और उसका जो बुनियादी नुक्ता है वो सोशल डिस्टेंसिंग है, यानी कि समाजी मेल जोल में कमी और फासला। और अगर हम ये नहीं करेंगे तो ये सूरत हाल आने वाले दिनों में मज़ीद बहुत ज़्यादा ख़राब हो सकती है। तो आपसे मेरी बड़ी दिली ये दरख्वास्त है और
آئی پلیڈ ٹو یو کہ خدارا اس کا خیال رکھیں، زندگی بھی اپنی جاری و ساری رکھیں، لیکن ایک احتیاط کے رویے کے ساتھ۔ اب آخر میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں جی یہ جو ہاں شاپنگ اور پبلک ٹرانسپورٹ کے حوالے سے میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہم نے ماسک کے پہننے کے لیے بھی کچھ ضروری ہدایات جاری کیں اور ریویو کیا اپنی جو اس وقت موجود ہماری اس سلسلے میں گائیڈ لائنز تھیں یا ایس او پیز تھے۔ اب ہم یہ ضروری قرار دے رہے ہیں کہ آپ جب بھی کسی بھی ہجوم والی جگہ پہ، بازاروں میں، چوراہوں پہ، سڑکوں، کسی بھی پرہجوم جگہ پہ، اور خاص طور پہ دکانوں کے اندر اور پبلک ٹرانسپورٹ جب آپ استعمال کریں اس وقت آپ کے لیے ماسک پہننا ضروری ہے۔ یہ اب اس میں آپشن نہیں ہے، یہ آپ کی مطلب اس میں مرضی نہیں، بلکہ یہ ضروری ہے، کیونکہ اس سے آپ اپنے آپ کو بھی محفوظ رکھیں گے اور دوسرے بھی آپ سے محفوظ رہیں گے۔ آخر میں جی میں عید کی بات کرنا چاہتا ہوں۔ تو سب سے پہلے تو آپ کو ایڈوانس عید مبارک، اور دوسرے یہ کہ عید کی نماز، چونکہ عید ہماری نماز سے شروع ہوتی ہے، تو عید کی نماز جو ہے وہ اس کے لیے وہی تمام تدابیر آپ نے بروئے کار رکھنی ہیں کہ جو آپ کو رمضان میں تراویح کے لیے یا دیگر نمازوں کے لیے مساجد کے حوالے سے آپ کو گائیڈ لائنز دی گئی ہیں۔ تو اس میں بھی بنیادی بات یہی تھی، جس طرح ہم نے رمضان میں کہا کہ آپ بجائے مسجد میں جانے کے ہر گھر کو مسجد بنا لیں، تو اب بھی ہم یہی کہہ رہے ہیں کہ آپ گھروں کے اندر اگر عید کی نماز ادا کریں تو اس سے اچھی کوئی بات نہیں۔ دوسرے یہ کہ عید کا جو موقع ہے اور عید سے پہلے جو آخری اب ہفتہ ہے، اس میں چونکہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے بہت زیادہ لوگ متاثر ہوئے ہیں آپ کے گرد و نواح کے اندر، آپ اگر ایسے لوگوں کو جانتے ہیں تو یہ ایک ایسا موقع بھی ہے کہ جہاں آپ باہر نکلیں اور ان لوگوں کی مدد کریں، ایک ایسے طریقے سے کہ جس سے ان کی عزت نفس بھی مجروح نہ ہو اور ان کی مدد بھی ہو جائے۔ پاکستان میں جب بھی کوئی ایمرجنسی ہوتی ہے تو پاکستان کا بڑا زبردست خوبصورت چہرہ سامنے آتا ہے کہ جس میں شیئرنگ ہوتی ہے اور ہم ایک دوسرے کی مدد کرتے ہیں اور بغیر کہے کرتے ہیں۔ تو اس حوالے سے آپ سب لوگوں سے جو جن کی استعداد میں یہ بات ہے، ان سے ہماری استدعا ہے کہ وہ اپنے ارد گرد، اپنے گرد و نواح میں، اپنے عزیز و اقارب میں بھی، اپنے محلوں میں، کالونیز کے اندر، اپارٹمنٹس کے اندر، ایسے لوگ جن کے بارے میں آپ کا یہ خیال ہے کہ وہ اس لاک ڈاؤن میں کی وجہ سے ان کے روزگار متاثر ہوئے ہیں یا ان کو ضروریات پوری نہیں کر سکتے اس وجہ سے، تو پلیز ہم سب کا یہ فرض ہے کہ ہم ایسے ہم وطنوں کی مدد اس طریقے سے کریں کہ ان کو محسوس بھی نہ ہو، ان کی عزت نفس بھی مجروح نہ ہو اور ان کی مدد بھی ہو جائے۔ اور تیسری اور آخری چیز یہ ہے جی کہ، اور یہ میں اس بات پہ اپنی بات ختم کروں گا آج، کہ یہ جو عید ہے یہ بڑی مختلف عید ہے۔ اس عید کو یہ عید ایک طرف اور باقی تمام عیدیں جو اب تک ہم نے گزاری ہیں وہ ایک طرف۔ اس عید میں جو سب سے بڑا آپ نے جی فرق ڈال دینا وہ یہ ہے کہ اس عید پہ ہم نے گلے نہیں ملنا ایک دوسرے کے، بلکہ ایک فاصلہ رکھ کے ایک دوسرے کو عید مبارک دینی ہے اور ماسک کا استعمال کرنا ہے اور ایک دوسرے کو مبارکباد ضرور دینی ہے، لیکن ایک احتیاط کے ساتھ، ایک فاصلے کے ساتھ اور بغیر گلے ملے، کیونکہ جب گلے ملتے ہیں تو اس انفیکشن کے پھیلاؤ کا وہ موجب بن سکتا ہے اور بہت تیزی سے لوگوں کے اندر وبا پھیل سکتی ہے۔ تو اس لیے گلے نہیں ملنا اس دفعہ اور دور رہ کے ایک دوسرے کو مبارکباد دینی ہے۔ تو اگر ہمارا یہ خیال ہے جی کہ اگر ہم یہ سب احتیاطی تدابیر پہ عمل کریں تو صورتحال بہتر ہو سکتی ہے، اگر نہیں کریں گے تو جو میں نے آج آپ کو اعداد و شمار بتائے ہیں صورتحال زیادہ بھی خراب ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی آپ کی توجہ کا بہت بہت شکریہ۔ مناظر آپ دیکھ رہے تھے، معاون خصوصی صحت ڈاکٹر ظفر مرزا کی بریفنگ جاری ہے۔
ان کا کہنا ہے کہ کورونا کی وجہ سے 24 گھنٹے میں 50 اموات ہوئی ہیں. گزشتہ 24 گھنٹے میں 2000 سے زائد کیسز سامنے آئے ہیں. ایک دن میں نئے کیسز اور اموات کی یہ سب سے زیادہ تعداد ہے. صورتحال تشویشناک ہے, احتیاط کرنی ہوگی. شہری نماز کے اجتماعات میں جانے سے احتیاط کریں. 50 سال سے زیادہ عمر کے لوگ مساجد نہ جائیں. بازار میں اس لیے کھولے ہیں تاکہ شہری عید کی شاپنگ کر سکیں. ٹرانسپورٹ اس لیے کھولی ہے کہ شہری اپنے پیاروں تک جا سکیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ میری گزارش ہے کہ خدا را سوشل ڈسٹینسنگ کا خیال رکھیں. شہری نہ ماسک پہن رہے ہیں نہ ہی کسی قسم کی احتیاط کر رہے ہیں. حکومت نے شہریوں کے لیے ماسک پہننے کو لازمی قرار دے دیا ہے. ماسک پہننا آپشن نہیں, ہم نے لازمی قرار دے دیا ہے. عید پر مبارکباد ضرور دیں, کسی سے گلے نہ ملیں. ڈاکٹر ظفر مرزا کا یہ کہنا ہے کہ جن کے روزگار متاثر ہوئے ہیں ان کی مدد کی جائے. ڈاکٹر ظفر مرزا کی بریفنگ اس وقت جاری تھی جس میں انہوں نے یہ واضح طور پر کہہ دیا ہے کہ عید پر مبارکباد ضرور دیں لیکن کسی سے گلے ہرگز نہ ملیں. عید میں بس 2 روز باقی اور کراچی کے بازاروں کی رونق عروج پر ہے. شہری جوق در جوق بازاروں کا رخ کر رہے ہیں. سوشل ڈسٹینسنگ کی بھی دھجیاں اڑا دی گئی ہیں. مزید جانتے ہیں سما کے نمائندے خورشید عالم سے. خورشید, بتائیے گا آپ کون سے بازار میں موجود ہیں اور یہاں کیا مناظر دیکھنے میں ملے ہیں؟ میں اس وقت موجود ہوں ناز آباد کی پابوش نگر کی مارکیٹ میں, جہاں پر بہت بڑی تعداد میں خریدار موجود ہیں. چونکہ انہوں نے سن لیا ہے کہ وقت کم اور مقابلہ سخت ہے. کل 29 تاریخ ہے, ممکنہ طور پر چاند رات بھی ہو سکتی ہے. لہٰذا خریداروں کا ایک بہت بڑا ہجوم ہے جو پابوش نگر, حیدری, لیاقت آباد اور ہارون شاپنگ ایمپوریم سمیت شہر کے مختلف شاپنگ ایریاز میں پہنچ چکا ہے. خریداری کی جا رہی ہے. لوگوں کا یہ کہنا ہے کہ چونکہ اس دفعہ لاک ڈاؤن رہا ہے لہٰذا زیادہ تر ترجیح اس بات کی دی جا رہی ہے کہ اپنی فیملیز کے لیے, بچوں کے لیے خریداری کر لی جائے. اور صاحب خانہ کا یہ کہنا ہے کہ وہ اپنے لیے بعد میں سوچیں گے. لیکن زیادہ تر جگہوں پر یہی دیکھا گیا ہے, گاہکوں کو کسی حد تک شکوہ مہنگائی کا ہے, تو دوسری جانب دکاندار اس بات کا شکوہ کرتے نظر آ رہے ہیں کہ ان کو اپنے کاروبار کے لیے اضافی وقت نہیں دیا جا رہا. لیکن بہرحال SOPs کا خیال کہیں پر بھی نہیں رکھا جا رہا سوائے چند ایک مقامات کے. بہت بڑی تعداد ہے ظاہر خریداروں کی, اور خود خریدار بھی ان چیزوں کا, سماجی دوری کا بالکل خیال نہیں رکھ رہے, اور پوری طرح خریداری جو ہے عید کی وہ کی جا رہی ہے. جی بہت شکریہ آپ کا خورشید عالم. عید الفطر کی چھٹی کا آج پہلا روز ہے لیکن راولپنڈی کے بس اسٹینڈز پر وہ پرانی والی چہل پہل ہے, نہ ہی کوئی رش. عید پر اپنے گھروں کو لوٹنے والے مسافروں کی تعداد نہ ہونے کے برابر ہے. کرونا وائرس کے باعث ٹرانسپورٹرز بھی محتاط ہیں. اس وقت پیر ودائی بس اسٹینڈ پر کیا صورتحال ہے بتا رہے ہیں ہمارے نمائندے صداقت علی. جی, عید کی تعطیلات کا آج پہلا روز ہے اور راولپنڈی سے جڑواں شہروں کو جانے والے وہ پردیسی جو ہر سال اپنے پیاروں کے ساتھ عید منانے کے لیے راولپنڈی جنرل بس اسٹینڈ سے سفر کر کے اندرون پنجاب اور دوسرے شہروں کو جاتے تھے, آج جنرل بس اسٹینڈ پر مسافروں کی تعداد جو ہے وہ انتہائی کم ہے اور گاڑیاں یہاں پر موجود ہیں لیکن مسافر نہ ہونے کے برابر ہے. اسی طرح جو لاک ڈاؤن کی وجہ سے لوگ جو ہیں وہ پہلے جو اپنے گھروں کو جا چکے ہیں, اور جو کچھ یہاں پر رہ گئے ہیں وہ کچھ بے روزگاری کی وجہ سے اور کام نہ ہونے کی وجہ سے ان کے پاس اتنے وسائل نہیں ہیں کہ وہ اس وقت اپنے گھروں کو جا سکیں اور عید اپنے پیاروں کے ساتھ کر سکیں. حکومت کی جانب سے جو SOP جاری کی گئی ہے جنرل بس اسٹینڈ پر, اس SOP پر کوئی عمل درآمد نہیں کیا جا رہا. نہ تو یہاں پر کوئی ہینڈ سینیٹائزر رکھے گئے ہیں, نہ ہی کوئی گیٹ لگائے گئے ہیں جہاں سے لوگوں کو سینیٹائز ہونے کے بعد گاڑی میں سوار کیا جا سکے. جنرل بس اسٹینڈ پر اور پیر ودائی روڈ پر دیگر جو پرائیویٹ اڈے ہیں وہاں پر مسافروں کی تعداد انتہائی کم ہے, جس کی وجہ سے ٹرانسپورٹر بھی پریشان ہے. اور کرونا وائرس کے پھیلاؤ کے خدشے کے پیش نظر بند کیے گئے پنجاب بھر کے مزارات کھول دیے گئے ہیں. انتظامیہ اور زائرین کے لیے ضابطہ کار پر عمل درآمد لازمی قرار دے دیا گیا ہے. لاہور میں حضرت داتا گنج بخش رحمۃ اللہ علیہ کے مزار پر عقیدت مند بڑی تعداد میں پہنچ رہے ہیں. صورتحال بتا رہے ہیں سما کے نمائندے دانیال. جی دانیال, بتائیے گا. جی, پنجاب میں لاک ڈاؤن میں جو نرمی تھی اس کے بعد اب جو مزارات ہیں ان کو بھی کھولنے کی اجازت دے دی گئی ہے. پنجاب حکومت کی جانب سے SOPs پر عمل درآمد کرتے ہوئے یہ مزارات 3 دن یعنی 22, 23 اور 24 کو 24 گھنٹے کے لیے کھلے رہ سکیں گے. میں اس وقت موجود ہوں داتا دربار میں. یہاں پہ زائرین کی کافی تعداد موجود ہے, اور اگر ہم SOPs کی بات کریں تو SOPs پر بھی کافی عمل درآمد کیا جا رہا ہے. یہاں پہ جو ماسک ہے وہ لازمی قرار دیا گیا ہے زائرین کے لیے اگر انہوں نے اندر آنا ہے. اس کے علاوہ جو سماجی فاصلہ ہے وہ بھی برقرار رکھنے کی کافی ہدایات کی گئی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو صفائی ستھرائی کی اگر ہم بات کریں تو یہاں پہ کلورین کا سپرے بھی وقفے سے کیا جا رہا ہے. جی, براہ راست چلیں گے آپ کو شبلی فراز اس وقت تقریب سے خطاب کریں. جو بھی ان کی کمائی ہوتی تھی اس سے وہ رات اپنے بچوں اور گھر والوں کا کھانے کا مہیا کرتے تھے. پرائم منسٹر عمران خان جنہوں نے کہ اس پوری
کیمپین کے دوران ان کا جو فوکس تھا، ان کا جو محور تھا، پریشانی تھی ان کی، وہ طبقہ تھا جو کہ یومیہ اجرت، دیہڑی دار، دکاندار، چھوٹا چھاپڑی والا، یہ سب وہ لوگ تھے جس کو کہ اس وبا اور اس سے پیدا ہونے والی صورتحال سے سب سے زیادہ متاثر کیا۔ اسی لیے انہوں نے جو احساس پروگرام کو ایک فوقیت دی، جس سے کہ کیش ڈسٹریبیوشن اور 90 لاکھ خاندانوں سے زائد افراد کے لیے کیش ڈسٹریبیوشن کا ایک بڑا ہی ٹرانسپیرنٹ اور ایفیشنٹ ایک پروگرام مرتب دیا، جس سے کہ اللہ کا شکر ہے کہ کافی لوگ مستفید ہو رہے ہیں۔ اب ایسی صورتحال میں ظاہر ہے کہ کئی ایسے سیگمنٹس ہوتے ہیں جو کہ رہ جاتے ہیں، لیکن مجھے بہت خوشی ہے کہ بیت المال اور پینی اپیل پاکستان نے مل کر ہمارے ایک ایسے منفرد طبقے کو ایک مدد کرنے کے لیے اپنا حصہ ڈالا ہے۔ دیکھیں جی، جو اخبار فروش ہوتے ہیں، ہاکرز ہوتے ہیں، یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کو کہ آپ عام طور پہ ان کو دیکھتے نہیں ہیں، لیکن جب آپ صبح اٹھتے ہیں تو آپ کے دروازے پہ اخبار پہنچا ہوتا ہے، چاہے سردی ہو، چاہے گرمی ہو، چاہے طوفان ہو، برفباری ہو، یہ اپنا کام خاموشی کے ساتھ صبح اٹھ کے اور آپ کے گھروں تک اخبارات پہنچاتے ہیں۔ یہ وہ طبقہ ہے جس کی حقیقی میں بہت زیادہ عزت کرتا ہوں، کیونکہ یہ ایک ایسا کام ہے جس میں کہ ایک بہت آپ کو نیند کی بھی قربانی، وقت کی، اور گھر گھر جا کر اور وہ پہنچانا، اخبار پہنچانا ایک بہت بڑی خدمت اور سروس ہے۔ ظاہر ہے جب اس وبا سے ان کے کاروبار پہ بھی، ان کی آمدن پہ بھی بہت فرق پڑا، لیکن ان کی خوش قسمتی یہ ہے کہ جو ان کے سربراہ ہیں ٹکا خان، جن کا نام میرا خیال ہے کوکا کولا سے پہلے ان کا نام جانتا تھا، اور جس اس کے ساتھ استقامت کے ساتھ انہوں نے اپنے جو ساتھی ہیں ان کی نمائندگی کی ہے، میں ان کو خراج تحسین پیش کرنا چاہتا ہوں۔ دوسری طرف حکومت اپنے تئیں انہی کی کوششوں سے ہم نے آپ کا کیس فارورڈ کیا ہے، اور انشاءاللہ بہت قریب میں آپ کے لیے ایک جو کیش کا جو پروگرام ہے اس پہ بھی آپ کے لیے ہم انشاءاللہ خوشخبری آپ کو دیں کہ وہ بھی انشاءاللہ ان قریب بہت ہی کم عرصے میں انشاءاللہ وہ بھی پیکیج آپ کے لیے، کیش کا پیکیج بھی آپ کے جتنے بھی ممبران ہیں، کوئی میرا خیال ہے 4,500 کے قریب ملکی سطح پر، تو ان پہ بھی، کیونکہ ہم نے ایکنالج کرنا ہے آپ کی خدمات کو، اور ہمیں معلوم ہے کہ آپ کا کافی سختی سے گزر رہے ہوں گے، تو اس سلسلے میں جو ہے تو ہماری گورنمنٹ پوری طرح کوشاں ہے کہ باوجود محدود وسائل کے ہم جتنی بھی خاص طور پہ جو معاشی طور پہ کمزور ہیں، جو کہ بڑے ڈیپینڈ کرتا ہے ان کا ڈے ٹو ڈے کاروبار پہ، ان کی جو ہے زندگی ڈیپینڈ کرتی ہے، تو ان کے لیے پرائم منسٹر صاحب پورے ہر وقت جو ہے نا وہ اس کے بارے میں وہ سوچتے رہتے ہیں۔ تو میں آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرتا ہوں، اور میں یہ امید کرتا ہوں کہ آپ بھی اس سخت وقت سے انشاءاللہ عنقریب گزر جائیں گے۔ میری آخر میں ریکویسٹ یہ بھی ہوگی کہ حفاظتی تدابیر پہ عمل کریں، جو بھی سوشل ڈسٹنسنگ یا SOPs ہیں اس پہ عمل کو یقینی بنائیں، کیونکہ ہم نے اس سے نہ صرف لڑنا ہے بلکہ ہم نے آگے بھی بڑھنا ہے۔ ٹھیک ہے، تو بہت بہت شکریہ جی۔ میں شکریہ ادا کروں۔
नाज़रीन, आप देख रहे थे वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात शिबली फराज न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। उनका कहना है कि लॉकडाउन से दिहाड़ीदार तबका ज़्यादा मुतासर हुआ। अल्लाह का शुक्र है काफ़ी लोग एहसास प्रोग्राम से मुस्तफ़ीद हुए हैं। इस सूरत हाल में वज़ीर आज़म गरीबों के लिए परेशान रहे हैं। पाकिस्तान बैतुल माल के ज़ेर तमाम राशन तकसीम करने की तकरीब से वो खिताब कर रहे थे। और इससे पहले हम जुम्मतुल विदा की बात कर रहे थे तो पेशावर में भी जुम्मतुल विदा के मौके पर इज्तिमात का एहतमाम किया गया है। क्या शहरी हुकूमत की जानिब से दी गई SOPs पर अमल दरामद कर रहे हैं? जानते हैं समा के नुमाइंदे अब्दुल रहमान से। जी अब्दुल रहमान, बताइएगा। मुल्क भर की तरह पेशावर में भी जुम्मतुल मुबारक की तैयारियां इस वक्त जारी हैं। SOPs पर अमल दरामद के लिए जो मसाजिद की इंतज़ामिया है उन्होंने तमाम फ़र्श धो लिए हैं, चटाइयाँ उठा ली गई हैं। इसी तरह जो है बड़ी तादाद में नमाज जुमा में लोग शिरकत करेंगे। इस हवाले से जो SOPs हैं उसमें मास्क पहनना लाजमी करार दिया गया है। इसी तरह समाजी फासले को भी यकीनी बनाने के लिए मिंबर और महराब से भी ऐलानात होते रहे हैं और आज भी होंगे, जबकि इसी हवाले से सिक्योरिटी के इंतजामात भी होंगे। और आगे बढ़ेंगे, आपको बताएंगे ईद इतवार की होगी। वफाकी वजीर ने एक बार फिर दावा कर दिया, रुयत हिलाल कमेटी ख़त्म करने का भी मुतालबा कर दिया। आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में अहम उमूर सामने लाने का ऐलान भी कर दिया। वफाकी वजीर बराए साइंस और टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी ने दावा किया है कि ईद उल फितर 24 मई को होगी, जबकि रुयत हिलाल कमेटी ईद 25 मई पीर को करना चाहती है। बोले, आज प्रेस कॉन्फ्रेंस में तमाम ज़रूरी उमूर सामने लाऊंगा। ये भी बताया कि रुयत हिलाल कमेटी क्यों पीर की ईद करना चाहती है। फवाद चौधरी ने कहा है कि साइंस के जदीद दौर में रुयत हिलाल कमेटी की कोई ज़रूरत नहीं है। कुछ मज़ीद खबरें मगर ब्रेक के बाद। रहिए समा के साथ। साहिल हमें बता रहे थे, बहुत शुक्रिया। आगे बढ़ेंगे, आपको बताएंगे हैदराबाद में भी सूरत हाल मुख्तलिफ नहीं। कई प्राइवेट स्कूलों के असातिज़ा यहाँ भी तनख्वाहों से महरूम हैं। पवन कुमार ने ऐसे ही एक टीचर से बात की है। मुल्क भर की तरह हैदराबाद में भी कई ऐसे टीचर हैं जिनको 2 से 3 माह हो गए, उनको तनख्वाहें नहीं मिली। तो हैदराबाद से एक ऐसे टीचर है जिनके घर पर मौजूद है, उनसे हमारी बातचीत हुई है। उनको भी 2 से 3 माह हो गए, उनको तनख्वाह नहीं मिली। को पता है कि जो बड़े बड़े स्कूल हैं जिनकी फ्रेंचाइज है उनको तो फीसें बैंकों में जमा होती है, लेकिन जो छोटे स्कूल्स हैं वो रेंट पे भी हैं, उनके सारे अखराजात फीसों से निकलते हैं और वहाँ पे जो है लोग जो अपने बच्चों की फीसें स्कूल में जाके जमा कराते हैं। अब जो उनके स्कूल बंद है तो पेरेंट्स आ नहीं सकते, ऊपर से सख्त लॉकडाउन है। अब सूरत हाल में ये है कि बस लोगों से लेते हैं और इस तरह से जो है कर्जा लेते हैं, कोई भाई आता है हेल्प कर जाता है, इस तरह से अभी जाना। लेकिन ये बहुत ही फाका कसी की ज़िंदगी गुजारनी पड़ रही है, क्योंकि इस सूरत हाल में जो है लोगों के खुद के जो है उनको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। इस टाइम पे हुकूमत को ज़्यादा से ज़्यादा जो है स्कूलों को और दूसरे जो भी इदारे हैं उनको हेल्प करनी चाहिए। बराह रास्त से चलेंगे, आपको अजमल वजीर की मीडिया ब्रीफिंग जारी है। और साथ रह कर लड़ना है और इसका वाहिद इलाज मैंने जैसा कहा है कि वो एहतियात एहतियात एहतियात। इस मौके पे मैं प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब को मुबारकबाद पेश करूंगा कि तारीख में पहली दफा किसी कमीशन की रिपोर्ट सिटिंग गवर्नमेंट के जब हुकूमत होती है उसमें आई है। और मेरे ख्याल में कि ये प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब का वो विजन है, ये वो वज़ीर आज़म साहब की वो अपने अवाम अपने कौम के साथ जो कमिटमेंट थी कि इस मुल्क में चाहे जो भी गलत काम करेगा या कमीशन या कोई भी उसका वो होगा तो उसके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। और इस कमीशन की जो रिपोर्ट आई है इससे यह वाज़ेह हो गया कि प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने अपने उस विजन को आगे लेकर वो जा रहे। पाकिस्तानी कौम प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के साथ है और इस मौके पे हमने वंस फॉर ऑल ये फैसला करना है कि इस मुल्क को हमने मखसूस लुटो और पुटो ग्रुप पे छोड़ना है या इस मुल्क में इत्तेसाब का जो सिलसिला जो शुरू है इस वक्त उसमें खुद इत्तेसाबी का भी है। इंशाअल्लाह ताला प्राइम मिनिस्टर इमरान खान के क़यादत में वो जारी रहेगा और वो जो कमिटमेंट जो अवाम के साथ हुई है
उसको इंशाअल्लाह ताला वज़ीर आज़म इमरान खान के क़यादत में हम फुलफिल करेंगे। और ये भी मैं बताऊं कि इस मुश्किल वक़्त में जो एहसास इमरजेंसी कैश प्रोग्राम है, उसका भी कोई मिसाल नहीं मिलता। जिस तरीके से उस गरीब, मुफलिस और वो दिहाड़ीदार जिनको ये पैसे जो एहसास प्रोग्राम था, इमरजेंसी कैश प्रोग्राम, उसकी शफाफियत और उसको जिस तरीके से अवाम में वो मिले हैं, उसका कोई मिसाल नहीं है। और आगे हम खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत, वज़ीर आला महमूद खान साहब का जो फैसला है फेज़ 2 में हम दे रहे हैं, इंशाअल्लाह ताला उसी पैटर्न पे हमने अपने गरीब और अपने उन लोगों का जो गुर्बत के लकीर से नीचे, उसका हमने सोचना है और हम उसका सोच रहे हैं और उसके लिए कर रहे हैं। और साथ हमने अपना मिडिल क्लास जो सफेद पोश है, उनका भी हमने ख्याल रखना है, जो किसी के सामने हाथ नहीं फैला सकते। और फिर अपनी मईशत का जो पिछले अदवारों में जो हाल बनाया है, उसका भी हम फेस कर रहे हैं। लेकिन इंशाअल्लाह ताला प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब के क़यादत में वज़ीर आला महमूद खान साहब की जो इंस्ट्रक्शन है, उसको फॉलो करते हुए खैबर पख्तूनख्वा में जो हमने सख्तियाँ की थी, उसमें हम जो नरमियाँ कर रहे हैं, अगर आवाम हमारा साथ दे और उस SOPs पे अमल दरामद करे, तो मैं ये आपको बता रहा हूं कि हम मजीद नरमियां करेंगे। पख्तूनख्वा अजमल वज़ीर की मीडिया ब्रीफिंग जारी थी। ईद के मौके पर एहतियात करना हम सब की जिम्मेदारी है, ये कहना है उनका। SOPs पर अमल करना हमारे मुफाद में है। खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का ईद सादगी से मनाने का ऐलान। हमें सोशल डिस्टेंसिंग के असूल पर अमल करना है। ईद पर अपने और बच्चों के नए कपड़े ना बनाएं, ये कहना है अजमल वज़ीर का। मुस्लिम लीग नून ने चीनी बहरान पर इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट मुस्तरद करते हुए पार्लिमानी कमीशन बनाने का मुतालबा कर दिया है। मलिक अहमद खान कहते हैं कि रिपोर्ट का मकसद मसनूई बहरान पैदा करने वालों को बचाना है। रिपोर्ट हम आउटराइटली मुस्तरद करते हैं। इस रिपोर्ट का मकसद वाहिद डिफ्लेक्शन है। जो चीनी की मसनूई किल्लत पैदा करके प्रॉफिटेरिंग की गई, उनको शील्ड करना है, उनको इलोप कर दिया बाकी कॉमन प्रैक्टिसेस के साथ। एट द बेस्ट कॉस्ट प्राइसिंग मॉडलिंग आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आप लोगों को बिजनेस स्ट्रक्चर्स क्रिएट करके देने की रिस्पॉन्सिबिलिटी पे है। SECP रिडंडेंट, FBR रिडंडेंट, मिनिस्ट्री ऑफ I&P रिडंडेंट। सिर्फ एक फर्द वाहिद इस मुल्क में रह गया, वाजिद ज़िया, जो कि इंतहाई कंट्रोवर्शियल